تعلق سے چند موٹی موٹی باتیں پیش کرنے جا رہا ہوں, امید ہے کہ توجہ فرمائیں گے. ڈاکٹر رفیق مسعودی ریاست جموں کشمیر کے قصبہ ڈنگی بچہ رفیع آباد ضلع بارہ ملا میں 1955 عیسوی میں پیدا ہوئے. ان کی تعلیم و تربیت بھی ڈنگی بچہ میں ہی ہوئی ہے. انہوں نے اپنی ابتدائی تعلیم ڈنگی بچہ کے گورنمنٹ اسکول میں پائی ہے. بعد میں موصول کا داخلہ سوپور ڈگری کالج میں ہوا جہاں انہیں بی اے کی ڈگری تفویض ہوئی. ڈاکٹر رفیق مسعودی ایک علمی اور ادبی خانوادے سے تعلق رکھتے ہیں. ان کے والد صاحب جن کا نام مجھے یاد نہیں ہے ایک زمانے میں پنجاب یونیورسٹی لاہور کے طالب علم رہے ہیں جو خود بھی اردو عربی اور فارسی کے اہم کلمکاروں میں شمار ہوتے تھے. مسعودی صاحب کے چچا سیفی سوپوری جموں کشمیر کے مشہور و معروف شاعر گزرے ہیں جن کا حال ہی میں انتقال ہوا. اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے. وہ ہے کہ اپنے والد ماجد اور چچا جان مرحوم کی پرورش و نگہداشت اور صحبت میں رہ